وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. شمس و قمر کی گردش دن رات میں ہے سائنس، رفتار وقت کے ہر لمحات میں ہے سائنس. یہ ایک جہاں تو کیا ہے کل کائنات میں بھی، ارض و سما کے سارے طبقات میں ہے سائنس. کس کا ہے یہ کرشمہ، ذرے بھی ہے شرارے، جوہر میں جو ہے پنہا، ذرات میں ہے سائنس. تو گیس کے دو جہاں